سبحان اللہ. ہاں جی کہیے سبحان اللہ. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے. وہیں گھر بنانے. حضور کی غلام کی سب سے بڑی خواہش یہی ہوتی ہے. کوئی لندن جانا چاہتا ہے, کوئی فرانس جانا چاہتا ہے, کوئی جاپان جانا چاہتا ہے. ہم نے تیبہ کے سوا جانے کا سوچا ہی نہیں, کوئی لندن کوئی پیرس کوئی جاپان گیا, کوئی جاپان گیا. حضور کا غلام تو بس یہ کہتا ہے وہیں گھر بنانے تو جی چاہے. محفل کی قبولیت کی نشانی, میرے پیر و مرشد فرمایا کرتے تھے بیٹا کسی محفل میں کسی کی کیفیت ہو جائے اور آنکھ میں آنسو ہوں. میں قبلہ علامہ صاحب کو دیکھ رہا ہوں, آپ کی آنکھیں نم ہیں اور یہ قبولیت کی نشانی ہے. محفل میں ہزاروں محفلیں ہوتی ہیں, وہ ہو کر بھی نہیں ہوتی, لیکن کچھ محفلیں ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں کرم ہو جاتا ہے. اور آج کل محفلوں میں آنسو تو پتہ نہیں کہیں اور چلے گئے, نہ پڑھنے والے کی توجہ ہوتی ہے نہ محفل والے کی توجہ ہوتی ہے. بہرحال ہمیں اللہ کریم حضوری کی کیفیت نصیب فرمائے, اور ان بزرگوں کا صدقہ, علماء کا صدقہ, اللہ کریم ہمیں کیفیت میں ڈوب کر حاضری پیش کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں دہن میں زبان تمہارے لیے, تو کہیے نا وہیں گھر بنانے جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیقِ اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. حضور نے پوچھا صدیق گھر پہ کیا چھوڑا, صدیق کہتے ہیں حضور گھر پہ اللہ اور اس کا رسول چھوڑ کے. جو پوچھا نبی نے یہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. وہاں مانو دولت کی کیا حیثیت ہے, جہاں جا لوٹانے کو جی چاہتا ہے. وہاں مانو دولت کی کیا حیثیت ہے, جہاں جا لوٹانے کو جی چاہتا ہے.
زور سے کہیے ایک بار اور. کس کس کو پتا ہے حضور نے چاند کی طرف اشارہ کیا تھا تو چاند کے ٹکڑے کر دیے؟ ہائے ہائے سبحان اللہ. میری جان میری بیٹا بیٹھ جاؤ, اٹھنا نہیں یہاں سے. اب توجہ, یہاں توجہ سب کی. اور یہ میری گارنٹی ہے, ابھی تک جس نے سبحان اللہ نہیں کہا, آج کی رات کی سب سے بڑی سبحان اللہ آئے گی شیر سمجھ جانے پر. شیر سب تب سمجھ آئے گا جب آپ توجہ رکھیں گے, ٹھیک ہے نا؟ توجہ. حضور نے چاند کے ٹکڑے کر دیے, اب چاند ستاروں کو کہہ رہا ہے. سنیے, ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے دم. ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم, تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑوں کا. نظر بعد میں دیجیے گا, توجہ. بولیے سبحان اللہ. پہلا مصرع, ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم, تمہیں کیا پتا وہ ٹکڑوں کا. اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جائے وہ جی چاہتا ہے. اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جائے وہ جی چاہتا. یہی کہہ رہا تھا وہ خیمے میں رو گلے شہزادہ علی اصغر امام حسین پاک کے سب سے چھوٹے بیٹے, چھ ماہ کے علی اصغر. شیر سنیے پانچواں شیر. وہ ننھا سا اصغر جو ایڑی رگڑ یہی کہہ رہا تھا وہ خیمے میں رو گلے. اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں, بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں, میرا سر کٹانے جی چاہتا ہے. بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں, میرا جانے جی چاہتا ہے. شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے تو جی چاہتا. سبحان اللہ اور سادات کرام موجود ہیں سید محسن شاہ صاحب قبلہ موجود ہیں آپ کے جد کا ذکر ہے. سنیے,
वही घर बनाने हुसैन तुम है कथा एक नारा मुझे अपने नाना है दीन प्यारा हुसैन तुम है कथा एक नारा मुझे अपने नाना है दीन प्यारा मुझे ताज सर की ख्वाहिश नहीं है मेरा खुल जाने मुझे जाता है मुझे ताज सर की ख्वाहिश नहीं है ताज सर की ख्वाहिश नहीं है रास कटारे है रास को जी जाता है मेरा सर कटारे